इमरान खान ने अडयाला जेल से चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के नाम एक पैगाम भेजा है, उसको हम डिस्कस करेंगे कि आखिर इमरान खान ने कौन सा पैगाम चीफ जस्टिस के नाम भेजा। बैरिस्टर गोहर की इमरान खान से मुलाकात हुई है और मुलाकात करने के बाद उन्होंने मीडिया टॉक करते हुए सहाफियों से क्या बातें की। अडयाला जेल में साइफर केस की समाअत हुई जिसमें कुछ गवाहान के बयान रिकॉर्ड किए गए। पेशावर हाई कोर्ट के डबल बेंच ने फैसला दिया था, वो बिल्कुल दुरुस्त था। अस्सलाम वालेकुम, मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट। इमरान खान ने अडयाला जेल से चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के नाम एक पैगाम भेजा है, उसको हम डिस्कस करेंगे कि आखिर इमरान खान ने कौन सा पैगाम चीफ जस्टिस के नाम भेजा। इसके अलावा सेनेट में जो इलेक्शन मुलतवी करने के हवाले से करारदाद पेश की गई थी, जो कि बाद में मंजूर भी कर ली गई। ये एक करारदाद नहीं बल्कि 3 करारदादें पेश की गई थी, जिनमें से सिर्फ एक के ऊपर वोटिंग हुई और वो मंजूर हो गई। उसका क्या इंपैक्ट पड़ सकता था ये तो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन उस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल सामने आ गया है। उनका क्या मौक़िफ़ था करारदाद पास होने के हवाले से, वो हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा बैरिस्टर गोहर की इमरान खान से मुलाकात हुई है और मुलाकात करने के बाद उन्होंने मीडिया टॉक करते हुए सहाफियों से क्या बातें की। और इसके साथ साथ बैरिस्टर गोहर ने ये कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के खिलाफ, जो कि बल्ला उनसे छीन लिया गया और इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करार दे दी गई, हम उसके खिलाफ नजरसानी अपील दायर करेंगे। इसके ऊपर भी बात करेंगे क्या उस नजरसानी अपील का कोई फायदा होगा कि नहीं होगा, बल्ले का निशान वापस मिलेगा नहीं मिलेगा, व्हाटएवर क्या सूरत बनती है। इसके अलावा आज अडयाला जेल में साइफर केस की समाअत हुई जिसमें कुछ गवाहान के बयान रिकॉर्ड किए गए, इसको भी हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। अच्छा, आ जाते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले कि इमरान खान ने अडयाला जेल से एक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के नाम पैगाम भेजा है, वो पैगाम बड़ा जबरदस्त है। वो इमरान खान ने पैगाम ये कहा कि चीफ जस्टिस साहब 5वें पारे की 8वीं आयत को पढ़ लो। अल्लाह कहता है कि दुश्मन से भी इतनी नफरत ना करो कि इंसाफ ना कर सको। ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है कि इंसाफ करो। आपका उसके साथ ताल्लुक अच्छा हो या बुरा हो, आप उससे मोहब्बत करें या नफरत करें, लेकिन इंसाफ हर सूरत में करें। क्योंकि इसमें मज़हबी हवाले से यह भी कहा जाता है कि अगर आप एक लम्हे के लिए भी इंसाफ करें तो ये आपकी हजारों साल की इबादत से बेहतर है। तो मैं समझता हूं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो भी ये फैसला किया वो गलत था, खिलाफ कानून था, खिलाफ आइन था। इतनी बड़ी सियासी जमात को जिसका इतना ज्यादा वोट बैंक है उसको इलेक्शन से महरूम कर देना, बल्ले का निशान उनसे ठीक छीन लेना और इंटर पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार देना, ये बिल्कुल गलत है, ये खिलाफ कानून है। मैं समझता हूं जो पेशावर हाई कोर्ट के डबल बेंच ने फैसला दिया था वो बिल्कुल दुरुस्त था। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने जो फैसला दिया, ये जो 2 दिन पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 3 रुकनी बेंच ने इस केस को डिसाइड किया और इंटर पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार देकर तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया। मतलब कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूदा इलेक्शन जो अभी 8 फरवरी 2024 को होने वाला है उसमें वो एग्जिस्ट ही नहीं करते। चलें, वो एक अलग बात है कि तहरीक इंसाफ की शीर बात के ऊपर कुछ लोग इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। इस पे तहरीक इंसाफ कुछ लोगों को पार्टी टिकट तो नहीं जारी कर सकती, उनको सिर्फ वो थपकी दे सकते हैं, आशीर्वाद ही दे सकते हैं। वो सिर्फ यही कह सकते हैं कि हमारे फोरम के ऊपर तहरीक इंसाफ की तरफ से फलां और फलां कैंडिडेट जो हैं वो हिस्सा ले रहे हैं, लेकिन इससे तहरीक इंसाफ तो इलेक्शन से बाहर हो चुकी है। तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर तो कोई भी कैंडिडेट इलेक्शन इस वक्त नहीं लड़ रहा। देखें, इसमें सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो पहले कई दफा डिस्कस की जा चुकी है कि अगर हालिया जितने भी सर्वे किए जा चुके हैं वो चाहे नेशनल लेवल के हैं या इंटरनेशनल लेवल के हैं, वो सभी कहते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ग्राफ सबसे ऊपर है। और जितने भी लोगों ने सर्वे किया, मीडिया वालों ने सर्वे किया, हर हल्के में जाके एक सर्वे रिपोर्ट जारी की गई, तो जितने भी सर्वे रिपोर्ट्स को देखें, नेशनल लेवल पे देखें, इंटरनेशनल लेवल पे देखें, मीडिया की तरफ से जितने भी सर्वे किए गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे टॉप पे ऊपर था। तो आप इतनी बड़ी सियासी जमात को किस तरह से इलेक्शन से बाहर निकाल सकते हैं? क्योंकि इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास जितनी भी जमातें रजिस्टर्ड हैं, ऑलमोस्ट के 175 करोड़ वोट जमातें रजिस्टर्ड हैं, और तमाम जमातों का अगर सर्वे किया जाए तो अकेली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तरफ वो 70 to 80% वोट ले रही है और दूसरी तरफ दीगर तमाम जमातें 174, यानी कि सारी जमातें मिलकर भी किसी एक जमात का मुकाबला नहीं कर सकती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 70 से 80% वोट पड़ रहा है और दीगर 174 जमातों को तकरीबन 15 से 20% वोट पड़ रहा है। तो करोड़ों लोग जो कि तहरीक इंसाफ को पसंद करते हैं, इमरान खान को पसंद करते हैं, उसको वोट कास्ट करना चाहते हैं, तो आपने इमरान खान को भी नाहिल कर दिया। बड़े बड़े जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामवर लोग थे उनको भी आपने इलेक्शन से बाहर कर दिया, उनको नाहिल कर दिया, और रही सही कसर जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने निकाल दी कि बल्ले का निशान वापस लेके इंट्रा पार्टी इलेक्शन को ही कलअदम करार दे दिया। और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जितने भी उम्मीदवार हैं वो सब आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे, मतलब कि पार्टी टिकट के बगैर
ان کو جو علیحدہ انتخابی نشان ملیں گے اس کے اوپر وہ الیکشن لڑیں گے، اور بعد میں بھی پتہ نہیں وہ لوگ الیکشن جیتنے کے بعد کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ، وہ کدھر جاتے ہیں، یہ تو بعد کی بات ہے۔ دیکھیں اگر ان کی کوئی پرسنل گرج تھا عمران خان کے ساتھ، اس کی حکومت میں جو بھی معاملات ہوئے، تو اس طرح سے اتنا بڑا ظلم نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس طرح سے یہ الیکشن کروائے جا رہے ہیں، جس طرح سے یہ پکڑ دکڑ کا سلسلہ جاری ہے، جو بھی معاملات یہ اٹھانا، ننگا کرنا، ویڈیوز بنانا، مقدمات بنانا، گرفتار کرنا، جیلوں میں بند کرنا، جو کچھ بھی الیکشن کے حوالے سے یہ تماشے کیے جا رہے ہیں، اور خاص طور پر جو رہی صحیح کسر تھی وہ بلے کا نشان واپس لے لیا، تحریک انصاف کو الیکشن سے ہی باہر کر دیا، تو اس الیکشن کو پاکستانی قوم کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گی۔ اچھا جی، آتے ہیں دوسری طرف کہ سینٹ میں ایک قرارداد پیش کی گئی، پچھلے دنوں سینٹ کا کورم بھی مکمل نہیں تھا، ایک قرارداد پیش کی گئی، اس کو اکثریتی رائے سے منظور کر لیا گیا، اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا، آلتو اس کے بعد بھی ایک قرارداد پیش کی گئی، اس کے پھر تیسرے نمبر پہ پھر ایک قرارداد پیش کی گئی۔ اس کے حوالے سے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ جتنی بھی قراردادیں سینٹ کے اندر پیش کی جا رہی ہیں، اس کا کوئی بھی الیکشن کے اوپر امپیکٹ نہیں پڑنے جا رہا، اور خاص طور پہ جس طرح کہ میں نے کہا تھا کہ جو بھی اعلیٰ طاقتوں کے عزائم اور مقاصد تھے وہ پورے ہو چکے ہوئے ہیں۔ تحریک انصاف کو الیکشن سے باہر کر دیا ہوا ہے، عمران خان کو الیکشن سے باہر کر دیا ہوا ہے، الیکشن اب ہوں گے۔ پہلے خدشہ تھا کہ شاید الیکشن نہ ہو کیونکہ عمران خان الیکشن کے اندر تھا، خدشہ تھا کہ شاید الیکشن نہ ہو کیونکہ تحریک انصاف الیکشن کے اندر موجود تھی۔ اب نہ عمران خان ہے نہ تحریک انصاف ہے، مطلب کہ اب پی ڈی ایم کی جماعتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ان کا جو مد مقابل تھا، ان کا جو طاقتور ایک حریف تھا، وہ مقابلے کے اندر موجود نہیں ہے، یہ میدان کھلا پڑا ہے۔ تو پہلے یہ ڈاؤٹ تھا کہ شاید الیکشن ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، لیکن اب یہ کنفرم ہے کہ الیکشن ہوں گے، اور 8 فروری 2024 کو ہی ہوں گے، کیونکہ تحریک انصاف اس میدان کے اندر اب موجود نہیں ہے۔ اور سینٹ کے اندر ایک قرارداد کیا 101 قرارداد بھی پیش کر کے منظور کر لیجئے تو الیکشن کے پروسیس کے اوپر وہ بالکل بھی اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ بہرحال جو سینٹ کے اندر الیکشن ملتوی کرنے کے حوالے سے قرارداد پیش کی گئی، موسم کے حوالے سے، سیکورٹی ایشوز کے حوالے سے، دہشت گردی کے حملے کے خدشے کے حوالے سے پیش کی گئی، منظور کی گئی، نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا، تو اس کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا اس پہ رد عمل آ گیا ہے، ان کا رپلائی آ چکا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی صورت الیکشن ملتوی نہیں کیے جائیں گے، اور ان الیکشن کمیشن نے الیکشن ملتوی کرنے کے حوالے سے معذرت کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن ہر صورت 8 فروری 2024 کو ہی ہوں گے۔ چلیں جی، یہ بات تو کلیئر ہو گئی۔ جس طرح کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اب یہ بالکل ڈاؤٹ ختم ہو چکا ہوا ہے کہ الیکشن ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، الیکشن ہوں گے، 8 فروری 2024 کو ہی ہوں گے۔ طے تھا کہ عمران خان کے بغیر ہوں گے، طے تھا کہ تحریک انصاف کے بغیر ہوں گے، اور ایسا ہی ہوا، اور الیکشن ہر صورت میں ہوں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ سائفر کیس کی آج اڈیالہ جیل کے اندر سماعت ہوئی، جس میں استغاثہ کی طرف سے 4 گواہان کے بیان اڈیالہ جیل میں جج ابو الحسناء ذوالقرنین نے اس کیس کی سماعت کی اور بیان ریکارڈ کیے۔ اب کل تک کے لیے اس کیس کو ملتوی کر دیا گیا ہے، باقی جو ریمیننگ گواہان ہیں ان کی شہادت کل ریکارڈ کی جائے گی۔ یہ سائفر کیس وہی ہے جس میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی آلریڈی سپریم کورٹ آف پاکستان سے ضمانت منظور ہو چکی ہوئی ہے، اس میں متعلقہ جات جمع کروا دی گئے ہیں، رہائی کی روک کر جاری ہو چکی ہوئی ہے، لیکن دیگر کیسز میں گرفتار ہونے کی وجہ سے ابھی تک ان کی رہائی ممکن نہیں ہو سکی۔ اچھا، اس موقع پر اڈیالہ جیل کے اندر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے ایک بڑی زبردست بات کی ہے، اس کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ سائفر کیس کا ٹرائل لائیو دکھایا جائے تاکہ سب کو پتہ چلے کہ ملک کا وفادار کون ہے اور بے وفائی کس نے کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسی بات صرف وہی کوئی شخص کر سکتا ہے جس کو پورا یقین ہوتا ہے کہ میں حق کے اوپر ہوں، اور یہ جس طرح کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی سماعت لائیو دکھائی جاتی ہے، اس کیس کا ٹرائل بھی لائیو ٹی وی چینلز کے اوپر دکھایا جانا چاہیے، اور اس کی اوپن کورٹ کے اندر سماعت ہونی چاہیے تاکہ پورا پاکستان، پوری دنیا اس کو دیکھے اور پتہ چلے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، حق پہ کون ہے، پاکستان کا دشمن کون ہے۔ میں شاہ محمود قریشی صاحب کی سٹیٹمنٹ سے بالکل جو ہے وہ اتفاق کرتا ہوں کہ جس طرح کہ انہوں نے کہا کہ سب کو پتہ چلنا چاہیے کہ پاکستان کا وفادار کون ہے اور پاکستان کا غدار کون ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ان کا یہ موقف درست ہے۔ اس کیس کی سماعت لائیو ہونی چاہیے، لیکن میں پورے یقین اور وثوق کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا، اس کیس کی سماعت لائیو نہیں دکھائی جائے گی۔ اچھا چلیں جی، آتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر علی نے آج عمران خان سے ملاقات کرنے کے بعد میڈیا ٹاک کی۔ انہوں نے کہا کہ
ہم بالکل الیکشن کی طرف جا رہے ہیں، ہم سرنڈر نہیں کریں گے، الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، الیکشن کو نہیں چھوڑیں گے. ہم اپنے تمام تر امیدواران، جتنے بھی امیدواران کو ہم آلریڈی ڈکلیئر کر چکے ہوئے ہیں، ان کی ہم سپورٹ کریں گے، اور جن کو ہم نے پینڈنگ کیا ہوا تھا ہم ان کو بھی ڈکلیئر کریں گے، اور پورے پاکستان کے اندر ہم ہر حلقے کے اندر اپنے کینڈیڈیٹس دیں گے. آلدو کہ ہمارے پاس بلے کا نشان نہیں ہے، آلدو کہ ہم پارٹی ٹکٹ جاری نہیں کر سکتے، لیکن پاکستان تحریک انصاف اپنے تمام امیدواران کو آفیشیلی جو ہے وہ اناؤنس کرے گی اور ان کی سپورٹ کرے گی. جتنے بھی امیدواران ہیں ان کو جو بھی انتخابی نشان دیا جائے گا، ہر حلقے کے اندر جتنے بھی امیدواران ہیں ان کے جو انتخابی نشان ہیں ان کی باقاعدہ طور پر آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر ان کی لسٹ جاری کی جائے گی، ان کی کمپین کی جائے گی. اور بریسٹر گوہر صاحب نے اس میں یہ بھی کہا کہ میں پورے پاکستان کی عوام سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جتنے بھی امیدواران ہیں جن کو تحریک انصاف اون کرتی ہے ان کو آپ ووٹ کاسٹ کریں اور ان کو کامیاب بنائیں. اچھا، یہاں ایک بڑی امپورٹنٹ بات جو کہ میں آلریڈی پہلے بھی کر چکا ہوں کہ اس وقت صورتحال یہ ہے، بلکہ ایک محاورہ کہا جاتا ہے کہ لوگ ہمیشہ چڑھتے سورج کی پوجا کرتے ہیں. اس وقت چونکہ حالات و واقعات پاکستان تحریک انصاف کی اس طرح سے فیور میں نہیں ہیں، آل دو کے جتنے بھی پاکستانی لوگ ہیں، پاکستانی عوام ہے، وہ تحریک انصاف کو پسند کرتی ہے، عمران خان کو پسند کرتی ہے، اس کے امیدواران کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، ان کو کامیاب کروانا چاہتے ہیں. لیکن چونکہ اس وقت صورتحال مختلف ہو چکی ہوئی ہے، تحریک انصاف کے پاس اپنا نشان کوئی نہیں ہے، تحریک انصاف پارٹی ٹکٹ جاری نہیں کر سکتی، تو تحریک انصاف کے پلیٹ فارم کے اوپر جن کو ڈکلیئر کیا جائے گا، جن کی تحریک انصاف سپورٹ کرے گی، پاکستان تحریک انصاف کا نام استعمال کرتے ہوئے، عمران خان کا نام استعمال کرتے ہوئے جتنے بھی لوگ کامیاب ہوں گے وہ الٹیمیٹلی عمران خان کے ساتھ غداری کریں گے، دھوکہ دیں گے، اور وہ رولنگ پارٹی کی طرف جائیں گے. میں نے اپنے پہلے بھی ویلاگ میں یہ بات ڈسکس کر چکا ہوا ہوں کہ جو بھی عمران خان کے ساتھ ہو چکا ہوا ہے اس کے ساتھ ساتھ ابھی مزید عمران خان کے ساتھ ہونے والا ہے. اس کے ساتھ بہت سارے لوگ غداری کریں گے، بے وفائی کریں گے، دھوکہ دیں گے. اس کی بہت ساری مختلف قسم کی وجوہات ہو سکتی ہیں. اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جتنے بھی امیدواران پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم پہ آ کے الیکشن جیتیں گے وہ بعد میں اپنی وفاداریاں تبدیل کر لیں گے، کیونکہ وہ آزاد ہیں. ان کو تحریک انصاف پوچھ نہیں سکتی کہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو کیوں چھوڑا. ان کے اوپر ڈر ہو سکتا ہے، خوف ہو سکتا ہے، پریشر ہو سکتا ہے، لالچ ہو سکتا ہے، پیسے کا لالچ ہو سکتا ہے، وزارت کا لالچ ہو سکتا ہے. تو 90% مور دین 90% سے زیادہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم کے اوپر آ کے الیکشن لڑ کے جیتنے والے وہ تحریک انصاف کے ساتھ دھوکہ کریں گے. وہ جو کامیاب ہونے والی پارٹی ہے، رولنگ پارٹی، جو بھی پارٹی حکومت بنانے جائے گی وہ اس کی طرف جائیں گے، اس کو ووٹ کاسٹ کریں گے. تو چلیں اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف اس کے حوالے سے اپنا کیا لاہ عمل اختیار کرتی ہے. بہرحال بریسٹر گوہر صاحب نے ایک یہ بھی کہا کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے خلاف ایک نظر ثانی اپیل دائر کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں، نظر ثانی اپیل دائر کریں یا نہ کریں اس سے اب کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ کافی حد تک مکمل ہو چکا ہوا ہے. چند ایک دن رہ گئے ہیں الیکشن ہونے میں. اب نظر ثانی اپیل دائر کریں گے، اس پہ اوپر ایک بینچ بنے گا، نوٹس ہوگا، سماعت کے معاملات ہوں گے. آپ کے پاس ایک بڑی گولڈن اپرچونٹی تھی جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس کیس کی سماعت ہو رہی تھی. اس وقت جس طرح سے میں نے پہلے بھی عرض کی تھی نا کہ اگر لائیو سماعت دیکھنے کے بعد اگر میں اس کا تجزیہ کروں تو ایسے لگتا تھا کہ جیسے جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب ہیوی نظر آ رہے تھے اور پاکستان تحریک انصاف کے وکلا جو ہے وہ تھوڑے سے انڈر پریشر نظر آ رہے تھے. جس طرح سے ان سے مختلف قسم کے کویشچن پوچھے جاتے تھے کہ آپ نے الیکشن کہاں منعقد کیا، آپ نے لوگوں کو کمیونیکیٹ کس طرح سے کیا، آپ نے فیسز کس طرح سے وصول کی، ان کی رسیدیں وغیرہ کدھر ہیں، وغیرہ وغیرہ. مختلف قسم کی جو قاضی صاحب کی طرف سے کویشچنز پوچھے گئے اس کا تحریک انصاف جو ہے ان کے وکلا سیٹسفیکٹری جواب نہیں دے سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ پہلے اس کا سیٹسفیکٹری جواب نہیں دے سکے تو اب آپ کے پاس ایسی کون سی چیز ہے کہ آپ نظر ثانی اپیل میں جائیں گے تو آپ وہاں پہ ججز کو کنونس کر لیں گے. اس میں یہ بھی بریسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ جی 3 رکنی بینچ اس کیس کی سماعت نہیں کر سکتا تھا، 5 رکنی بینچ جو ہے وہ اس کیس کی سماعت کر سکتا تھا. اچھا، میں سمجھتا ہوں فرض کر لیں کہ ایسا ہی ہوتا، فرض کر لیں کہ 5 رکنی بینچ ہی اس کیس کی سماعت کرتا تو جو جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ ہیں، ان کا مشترکہ طور پہ یہ فیصلہ تھا کہ انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ درست طریقے سے نہیں ہوئے. دیکھیں، تحریک انصاف کے وکلا کے پاس صرف ایک ہی کویشچن تھا کہ آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن درست ہوئے تھے. اگر یہ آپ ثابت کر جاتے تو آپ کے
पास बल्ले का निशान भी रहता, आप एक बतौर पार्टी इस इलेक्शन में हिस्सा भी ले सकते थे, लेकिन आपके वकला इस बात को साबित करने में नाकाम रहे कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो दुरुस्त तौर पर हुए थे। जैसा कि बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि 3 रुकनी बेंच समाअत नहीं कर सकता था, सिर्फ 5 रुकनी कर सकता था। अगर 5 रुकनी बेंच की बात भी करें तो 3 रुकनी बेंच ने जो समाअत की वो तो आपके खिलाफ थे। मतलब कि अगर फर्ज करें 5 रुकनी बेंच इस केस की समाअत करता और 2 जजेस आपकी फेवर करते तो 3 जजेस तो ऑलरेडी आपकी मुखालफत कर चुके हैं, फिर भी ये केस आपके खिलाफ ही आता। तो मैं समझता हूं कि अभी तहरीक इंसाफ के पास कोई स्कोप नहीं है, उनको नजरसनी अपील में बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, इसका उनको फायदा नहीं होगा। या तो वो इतना मतलब प्रोलॉन्ग हो जाएगा, इतना टाइम बार्ड हो जाएगा, उस वक्त तक इलेक्शन का प्रोसेस ही मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन अगर उस केस की समाअत होती भी है तो फिर भी जिस तरह से वो पहले अपने केस को साबित करने में कामयाब नहीं हुए, ये जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का पहले आया इसको आपने साथ लेके चलना है ना, इसको आप नजरअंदाज तो नहीं कर सकते। जिस तरह आप पहले ये इस केस को साबित नहीं कर सके और 3 रुकनी बेंच ने तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसला दे दिया, तो अगर दोबारा से आप इसकी नजरसनी अपील फाइल करते हैं और 5 रुकनी बेंच बना भी दिया जाता है तो फिर भी आपकी फेवर में यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फेवर में इस केस का फैसला होने का इम्कान बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि 0%। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैसले के खिलाफ नजरसनी अपील फाइल नहीं करनी चाहिए। उन्हें इस वक्त सिर्फ और सिर्फ अपने इलेक्शन के ऊपर फोकस करना चाहिए कि किन किन उम्मीदवारान को सपोर्ट करनी है। कोशिश करनी चाहिए कि उन उम्मीदवारान का इंतखाब करें और उनसे कोई ना कोई ऐसी उनके साथ कोई स्ट्रेटजी बना लें, उनसे कोई कमिटमेंट ले लें, एग्रीमेंट ले लें, स्टॉम्प पेपर ले लें, उनका कुरान के ऊपर हाथ रखवा लें, किसी भी तरीके से उनको इस बात के ऊपर फिक्स कर दें और उनको बाउंड कर दें कि अगर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम को साथ लेके चलेंगे और तहरीक इंसाफ की सपोर्ट के साथ अगर वो इलेक्शन जीत जाते हैं, फिर वो बेवफाई नहीं करेंगे, गद्दारी नहीं करेंगे, वो कामयाब होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देंगे, रूलिंग पार्टी की तरफ नहीं जाएंगे। अब देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से अपना क्या लाहेमल इख्तियार करती है। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।